बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, सबसे बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़, और बड़ी खबर यह है कि इमरान खान ने सबको नंगा कर दिया और अपोजिशन आज के दिन भी कप्तान से हार गई। जनरल बाजवा और चीफ जस्टिस को क्या सरप्राइज मिला, इमरान खान की जानिब से तमाम तर अहम तरीन तफसीलात आपके सामने इस बड़ी और अहम तरीन वीडियो में रखने जा रहे हैं। लेकिन सबसे पहले वीडियो का आगाज इस जुमले से कि एक मर्तबा फिर डट कर खड़ा है कप्तान और आपने घबराना नहीं है, क्योंकि इमरान खान ने अपने वादे के मुताबिक जो वादा उसने अपनी कौम के साथ किया कि वो आखिरी बाल तक इस माफिया का मुकाबला करेगा। इस मैच के खत्म होने की आखिरी बाल तक इमरान खान ने इस माफिया का मुकाबला किया और कैसे, क्यों किया, ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे और आपको ये बताएंगे कि जो लोग ये कह रहे हैं कि इमरान खान ने रिजाइन क्यों नहीं किया, इमरान खान पहले ही घर क्यों चला गया, इमरान खान ने पहले ही कोई और मतबादल प्लान क्यों ना बना लिया, उसके तमाम तर जवाबात भी आपके सामने रखेंगे। आपको ये बताएंगे कि रात को 12 बजे पाकिस्तान की अदालतें क्यों खुली। आपको ये भी बताएंगे कि रात को 12 बजे बेकाऊ मीडिया की जानिब से झूठी खबरें क्यों चलाई गई कि इमरान खान अस्करी क़यादत में कोई तब्दीली करने जा रहे हैं। लेकिन पहले आज के दिन की यह तफसीलात आपके सामने रखते हैं कि कप्तान इस असेंबली से 176 वोटों से इलेक्ट हुआ और 1.25 करोड़ वज़न पाकिस्तान इमरान खान ने लिए थे और उसके बाद इस असेंबली के 176 अरकान ने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को मुंतखब किया था। इमरान खान ने एक साल पहले जब खुद से इस बात का ऐलान किया, खुद से इस बात का फैसला किया कि वो ऐवान से एतमाद का वोट लेंगे, तो इमरान खान ने 178 वोट लिए, यानी पहले दिन से 2 वोट ज्यादा। लेकिन उसके बाद पूरी धांधली करने के बावजूद, तमाम तर आईनी और गैर कानूनी तरीके अपनाने के बावजूद अपोजिशन की 14 जमातें इमरान खान के खिलाफ इकट्ठी हुई और फिर भी वो 174 वोट हासिल कर सकी। यानी इमरान खान के दोनों दफा उनसे वोट ज्यादा थे, एक मरतबा 176 और एक मरतबा 178। और एक खास जुमला जो कि खालिद मक्सी ने अपनी कौमी असेंबली के अंदर तकरीर के दौरान कहा, वो मैं आपसे शेयर करना चाहूंगा क्योंकि इसके अंदर बड़ी खबर है। खालिद मक्सी ने यह कहा कि अपोजिशन के पास 170 लोग थे, लेकिन बाप ने अपना किरदार अदा किया और बाप के 4 अरकान जब शामिल हुए अपोजिशन में तो ये 174 अरकान हो गए। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि सिर्फ 3 वोटों से अपोजिशन ने इमरान खान को शिकस्त दी बज़ाहिर, लेकिन इमरान खान ने इन सब को नंगा कर दिया और पूरी अपोजिशन इमरान खान के खिलाफ हार गई। कैसे और क्यों, इसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। जब तहरीक अदम एतमाद इमरान खान के खिलाफ पेश हुई तो एक एक करके कप्तान ने पाकिस्तान की तमाम तर रिवायती सियासी जमातों को नंगा किया। सबसे पहले तो पीपल्स पार्टी नंगी हुई कि वो मुल्क के अंदर जमहूरियत आइन की बालादस्ती की बात करती है, लेकिन उन्हीं की जानिब से आइन के अंदर जो शिक डाली गई थी नवाज लीग के साथ मिलकर के फ्लोर क्रॉसिंग और आइन शिकनी की इजाजत नहीं होगी, उनका चेहरा आप सब ने देखा कि किस तरह से सिंध हाउस के अंदर उन्होंने अरकान की मंडियां लगाई। दूसरे नंबर पे नवाज लीग नंगी हुई कि जिनका यह दावा था कि वो वोट को इज्जत दो का नारा लगाते हैं। आपने देखा कि किस किस जगह पे शहबाज शरीफ सजदा रेज नहीं हुए और किस किस जगह पे जाकर उन्होंने बूट पॉलिश नहीं किए। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के अंदर मौजूद शरीफाना सरमायाकारी भी नंगी हुई और आपको उनका एक किरदार भी नजर आया कि किस तरह से एक ऐसे अहम तरीन मामले के ऊपर कि जब पूरी रियासत पाकिस्तान को इमरान खान की खारजा पॉलिसी के साथ खड़े हो जाना चाहिए था डट के, कुछ शरीफी अनासर किस किस्म की कंफ्यूजन पैदा करने की कोशिश करते रहे, इमरान खान ने उनको नंगा कर दिया। आगे बढ़े तो पाकिस्तानी अदलिया के अंदर मौजूद शरीफाना सरमायाकारी को भी इमरान खान ने नंगा किया कि कैसे आम लोगों को इंसाफ देने के लिए सदियां बीत जाती हैं, साल बीत जाते हैं, लेकिन किस तरह से एक मखसूस तबके को इंसाफ देने के लिए पाकिस्तान के यहाँ मौजूद जो शरीफाना सरमायाकारी है अदालतों के अंदर, वो इन शरीफों के लिए रात के 12 बजे भी खुलती रही। आगे बढ़े तो इमरान खान ने पाकिस्तान के बकाऊ मीडिया को आपके सामने नंगा कर दिया कि किस तरह से पाकिस्तानी मीडिया आज आखिरी दिन भी झूठी और फेक खबरें चला रहा था, सिर्फ और सिर्फ यह साबित करने के लिए कि इमरान खान हार चुके हैं। हालांकि
عمران خان اس لمحہ موجود میں بھی نہیں ہارے بلکہ وہ تمام سسٹم کو ننگا کر کے جیت گئے ہیں۔ میڈیا نے آج کے دن بھی اس قسم کی جیو، جنگ گروپ، بڑے اینکروں، ویلے کالم نگاروں اور ملازم صحافیوں نے آج کے دن بھی یہی خبریں چلائیں کہ عمران خان عدلیہ کی توہین کرنے جا رہے ہیں۔ حالانکہ عمران خان نے واضح انداز میں نہ صرف سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کو تسلیم کیا، صرف اس پر مایوسی کا اظہار کیا، لیکن ریکارڈ یہ بتاتا ہے کہ ہمیشہ نواز لیگ نہ صرف عدلیہ کے فیصلے جو ان کے خلاف آئے ان پر عدلیہ کو گالیاں دیتی رہی، ججز کو دھمکیاں دیتی رہی، اور اس سے پہلے اپنی مرضی کے فیصلے حاصل کرنے کے لیے جو جج ہیں ان کو پلاٹوں کی صورت میں، پرمٹ کی صورت میں، پیسوں کی صورت میں، بریف کیسوں کی صورت میں اور ٹیلی فون کال کر کے انہیں رشوتیں بھی دیتی رہی، انہیں دھمکیاں بھی کرتی رہی، اور اسی بنیاد پر بے نظیر بھٹو نے نواز شریف کا ساتھ دینے پر انہی عدالتوں کو کینگرو کورٹس قرار دیا۔ لیکن آج عمران خان نے ان تمام کو آپ کے سامنے اس طرح سے ننگا کیا کہ پاکستانی میڈیا آج کے دن بھی یہی خبریں چلاتا رہا کہ آج عمران خان عسکری قیادت میں بڑی تبدیلی کرنے جا رہے ہیں، لیکن ہمیشہ کی طرح یہ خبر بھی درست ثابت ہوئی اور شریفانہ سرمایہ کاری کی جانب سے اسٹیبلشمنٹ کے اندر موجود شریفانہ سرمایہ کاری کی جانب سے عمران خان کے خلاف باقاعدہ طور پر ایک منظم سازش کے باوجود عمران خان نے ہمیشہ سے یہی بات کی کہ وہ فوج کے اوپر تنقید نہیں کریں گے۔ فوج ہے تو پاکستان اکٹھا ہے، فوج نے پاکستان کے اکٹھے رہنے کے لیے بے شمار قربانیاں دیں۔ ہاں، شریفانہ سرمایہ کاری کو انہوں نے آپ کے سامنے اسٹیبلشمنٹ کے اندر موجود جو شریفانہ سرمایہ کاری تھی، سسٹم کے اندر جو شریف نے گزشتہ 40 برسوں سے انویسٹمنٹ کر رہی تھی، اس کو انہوں نے آپ کے سامنے ننگا کر دیا۔ اور آخر پہ اگر ہم بات کریں تو ایم کیو ایم جیسی اتحادی جماعت، آج میں تاریخ کے اوراق جو ہے وہ ان کو کھنگال رہا تھا تو مجھے یہ پتا چلا کہ ایم کیو ایم 1988 میں جب محترمہ بے نظیر بھٹو کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی تو اس سے پہلے ایم کیو ایم جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی اتحادی تھی، اور اسی طرح کا ایک ماحول تھا کہ اچانک ایک پریس کانفرنس میں اچانک ایم کیو ایم نمودار ہوئی، اور اس وقت بھی یہی لوگ تھے جن کے چہرے آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ اچانک نمودار ہوئے اور انہوں نے بے نظیر بھٹو کے خلاف اپوزیشن کا ساتھ دینے کا اعلان کر دیا۔ لیکن شاید اس طرح سے باپ کے ارکان پر اس وقت اس طرح کے کوئی اشارہ بازی یا سرمایہ کاری نہیں کی گئی تھی، اس لیے وہ تحریک کامیاب نہیں ہو سکی، لیکن یہ تحریک بظاہر عمران خان کے خلاف جو ہے وہ کامیاب ہو گئی۔ ویڈیو کو کنکلوڈ کرتے ہوئے میں آپ کو بتاؤں گا کہ ایوان کا اجلاس جو کہ اس وقت بھی جاری ہے، جب میں آپ کے سامنے یہ ویڈیو پیش کر رہا ہوں تو ایوان میں شہباز شریف نے، بلاول بھٹو نے، اسد محمود نے، ایم کیو ایم کے خالد مقبول صدیقی نے، خالد مکسی نے، جو ہے وہ عطا اللہ مینگل نے، محسن داور نے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ شاہزین بگٹی نے، امیر حیدر ہوتی نے انتہائی منافقانہ تقاریر کی، اور اس ماضی پر وہ اپنے پردہ ڈال گئے کہ کس طرح سے ماضی میں وہ صرف ایک دوسرے کے خلاف اقتدار کی کرسی اور اقتدار کے نشے کے لیے کس طرح سے ایک دوسرے کو نوچتے اور گھسوٹتے رہے، اور جب ان کے جواب میں عمران خان کی ٹیم کے صرف ایک سپاہی علی محمد خان نے زبردست اور شاندار انداز میں جب تقریر کی، کپتان کو خراج تحسین پیش کیا، تو پورے ایوان میں ایک پاکستان تحریک انصاف کا بندہ تھا، ان کا رکن تھا علی محمد خان، اور باقی پوری اسمبلی اپوزیشن کی 14 جماعتوں سے اور ان کے ارکان سے گیلریاں بھری پڑی تھیں، وہ یہ تقریر بھی برداشت نہ کر سکے اور انہوں نے علی محمد خان کے خلاف ہوٹنگ کی، اور اس کے ایک پوری پلاننگ کے تحت ایاز صادق نے علی محمد خان کو پہلے مائک دیا، اور ان کے بعد جب مائک دیا امیر حیدر ہوتی کو، اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ شاہزین بگٹی کو، جو کہ نوابزادہ بگٹی کے صاحبزادے ہیں، اور جب عمران خان کے اتحادی بنے تھے، مجھے یاد ہے میں نے ان کا انٹرویو بھی کیا تھا، اس وقت ہم نے ان سے پوچھا تھا کہ کیا آپ کو کوئی اشارہ ہے، تو انہوں نے کہا تھا کہ وہ اشاروں پر نہیں چلتے، اور آج انہوں نے یہ بات ثابت کر دی کہ کس طرح سے انہوں نے نہ صرف اشارے موصول کیے، اندرونی نہیں بلکہ بیرونی بھی، اور ایک بالکل آخری لمحے تک انہوں نے نہ ہی تو جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ وزارت چھوڑی، نہ ہی اتحاد ختم کرنے کا اعلان کیا، لیکن ایک دن اچانک سامنے آ کر بلاول بھٹو زرداری کی ہمراہ پریس کانفرنس کی، اور اچانک انہیں عمران خان کے اندر برائیاں نظر آنا شروع ہو گئیں۔ تو ناظرین، یہ تھی تمام تر اہم ترین تفصیلات آج کے اس اجلاس کے حوالے سے، اور جاتے ہوئے اس نوٹ کے ساتھ کہ عمران خان حق پر تھا، اور آخری فتح ہمیشہ حق اور سچ کی ہوا کرتی ہے، اور آپ نے بالکل بھی گھبرانا نہیں ہے۔ اس ویڈیو کے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔